خواتین و حضرات پروفائل گگ اب گگ کے اندر کی باتیں مجھے بتائیے گا کہ آپ ایز این امپلائر ہیں میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں آپ کسی گگ کو پرچیز کرتے ہیں اور وہ گگ کا جو اونر ہے فری لانسر ہے وہ ٹائم لائن میٹ نہیں کر پاتا کیا کریں گے کیا لاہے عمل اختیار کریں گے کیا بالکل صحیح آپ پیسے نہیں دیں گے آرڈر کینسل کر دیں گے اور آپ کہاں جائیں گے دوسرے فری لانسر کے پاس ان کو آرڈر کریں گے اور جب اس فری لانسر نے کام سکسیسفلی ٹائم لائن میٹ کر کے فنش کیا آپ مڑ کے کسی اور فری لانسر کے پاس نہیں جائیں گے کیونکہ آپ کی تمام ریکوائرمنٹ پوری ہوگی دس از ہاؤ مچ میٹنگ ڈیڈ لائنز میٹنگ ٹائم لائن از امپورٹنٹ کسی بھی شعبے میں زندگی میں چاہے پریکٹیکل لائف ہو چاہے فیملی کمٹمنٹس ہوں چاہے فری لانسنگ ہو اگر آپ ڈیڈ لائنز اس کو میٹ نہیں کر سکتے تو یقین جانیے آپ زیادہ دیر تک کاروبار فری لانسنگ یا کوئی ریلیشن شپ نہیں چلا سکتے میں فری لانسنگ سے ہٹ کے آپ نے غور کیا ہوگا کیوں باتیں کرتا ہوتا ہوں ایوری ناؤ اینڈ دین اس لیے کہ میں نے زندگی میں یہ تجربہ کیا ہے اور اپنے تجربے سے سیکھا بھی ہے کہ زبان ہی سب کچھ ہوتی ہے ارے پرانے وقتوں میں لکھت پڑھت کہاں ہوتی تھی ہمارے بزرگ زبان کا پاس رکھتے تھے اور جب زبان دے دی کہ کل میں اس وقت آؤں گا تو اگلا اس وقت آیا ہوتا تھا اور بیٹھک پہ بیٹھ کے میٹنگ سٹارٹ ہو جاتی تھی کہاں گئی وہ ویلیوز کہاں گئے وہ نارمز ہمارے سو میٹنگ ڈیڈ لائن فار اینی کائنڈ آف فری لینس بزنس از ویری امپورٹنٹ دیکھیے گا کہ اگر ایک اور ورسٹ کیس سینیریو لیتے ہیں آپ ڈیڈ لائن میٹ نہیں کر سکتے یا نہیں کر پاتے اور آپ کمیونیکیٹ بھی نہیں کرتے اپنے امپلائر کے ساتھ ایک ایگزامپل میں نے کل ڈلیوری دینی تھی اپنے لوگوں کی $35 فار اے ڈسکشن سیک ہماری پرائس اگریڈ ہو گئی اسٹینڈرڈ پیکیج تھا پریمیم بھی نہیں لیا ٹائم ڈلیوری بھی آپ نے نارمل ہی لی ایک ہفتے کی کل کا دن میری ڈیڈ لائن تھی اور میں ڈیڈ لائن میٹ نہیں کر پایا ایتھیکلی مجھے ایز اے فری لانسر کیا کرنا چاہیے اور آپ اس کو پھر اپنے طور پہ بھی دیکھ سکتے ہیں مجھے امپلائر کو کانٹیکٹ کر کے پکچر میں ڈالنا چاہیے کہ بھائی میرے ساتھ یہ مسئلہ آ گیا مجھے ایک دن کا اور ٹائم دے دیجیے یا دو دن کا اور ٹائم دے دیجیے اور پھر بیسڈ آن امپلائرز رسپانس اگر وہ ولنگ ہیں تو فائن انف اگر وہ ولنگ نہیں ہے تو ظاہر ہے یو ول لوز دا بزنس اب یہ جو کمیونیکیشن پارٹ ہے نا یہ کمیونیکیشن پارٹ 11th hour تک نہیں رکھتے دوستو 11th hour کا مطلب ہوتا ہے گھڑی سے ایک گھنٹہ پہلے یعنی 11 بجے 12 ہوتے نا جو ہمارا ٹائم اسٹینڈرڈ ہوتا ہے 12 گھنٹے سو اٹ مینس کہ آپ آخری وقت تک کام نہیں چھوڑتے کمیونیکیشن کانسٹنٹ فیکٹر ہوتا ہے اگر آپ اپنے امپلائر کے ساتھ کمیونیکیشن میں اول تو آخری وقت تک آپ کو بتانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی اگر کوئی آپ کے ساتھ مس ہیپ ہے یا کوئی بھی ریزن ہے جس کی وجہ سے آپ آرڈر کمپلیٹ نہیں کر پائے ہو تو آپ آدھے راستے میں بتا دو گے کہ یہ میرا مسئلہ آ رہا ہے دس از ویئر آئی ایم اسٹک آئی مے گو اوور دا ڈیڈ لائن جب آپ شروع میں اپنے امپلائر کو بتا دو گے یقین جانو میں 98% اپنے تجربے سے آپ کو بتا رہا ہوں 98% امپلائر کو کوئی پرابلم نہیں ہوتا بٹ اگر آپ 11th hour میں سرپرائز دیتے ہیں نا کہ بھائی میں آپ کا کام نہیں کر سکتا کر لو جو کرنا ہے وہ پھر وہی کرتا ہے آرڈر کینسل پیسے واپس آپ کی بیڈ فیڈ بیک اور فیڈ بیک ہی تو سب کچھ ہے اٹ از دی ایڈورٹیزمنٹ وچ فیچز یو مور ورک وچ اٹریکٹس مور امپلائر ٹو یو سو کائنڈلی ڈیڈ لائن کی امپورٹنس کو سمجھیے یہ زبان کا پاس ہے جب پرانے وقتوں میں ہوتا تھا جب ٹائم دے دیا تو پھر ڈلیور کرنا ہے ہاں خدا نہ خواستہ اگر کسی بھی آفاتی صورت میں کسی بھی انفورسین سرکمسٹانسز کی وجہ سے آپ ڈیڈ لائن نہیں میٹ کر پائے تو آپ اس کی ریزننگ دیتے ہیں مثال کے طور پہ میرے ساتھ خود ہو چکا ہے آپ کو پتہ ہے کہ میں ایک سیزنڈ فری لانسر ہوں آئی ہیڈ اے بروکن بیک میں ہارس رائڈنگ کر رہا تھا میں گھوڑے سے گر گیا خود ڈیزائنر ہوں اگلے دن میری ایک ڈلیوری تھی تھوڑا سا کام رہتا تھا 3-4 گھنٹے کا اٹ واز پوسٹر وچ آئی واز ڈیزائننگ فار اے یو ایس کلائنٹ
अब जाहिर है मैं तो हस्पताल चला गया। अब जब मैं हस्पताल चला गया, मेरी जिम्मेदारी थी अपने एम्प्लॉयर को बताना कि मैं कल डिलीवरी नहीं दे सकता, मुझे 3-4 दिन चाहिए बिफोर आई गेट बैक टू माई होम, या जो आपके पैसे मैंने एस्क्रो में दिलवाए थे आप बताइए, वो मैं रिफंड करूँगा। मैंने तस्वीरें ली अपने बेड की, हस्पताल की, और मैंने वो स्काइप की मीटिंग में उसको भेज दी। ना सिर्फ उसने मुझे 1 वीक दिया, बल्कि मैं आपको ये भी बताऊं कि उसने मुझे एक्स्ट्रा काम भी दिया मेरी ईमानदारी और सच को देखते हुए। सो देयरफॉर ट्रुथ इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, मीटिंग डेडलाइन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट।